लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलामुअलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। सबसे अहम खबर, इमरान खान को अडयाला जेल में साइफर केस में फर्द जुर्म आयद कर दी गई है और इमरान खान का जज के साथ एक तारीखी मुकालमा हुआ है और इलेक्शन कमीशन का अमला भी अडयाला जेल में तौहीन इलेक्शन कमीशन की समाअत करने पहुंच गया और तोशाखाना में नैब भी अडयाला जेल पहुंच गया और अहम फैसला हुआ है। ये आज मैं आपके सामने तफसीर रखने जा रहा हूं। सबसे पहले इमरान खान का तारीखी मुकालमा जज अबू हसनात के साथ हुआ और ये मुकालमा क्या था ये हम आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। जज अबू हसनात ने जिस ऑफिसर सीक्रेट एक्ट की अडयाला जेल में समाअत हुई साइफर पे और उन पे फर्द जुर्म लगा दिया गया शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान से। और इमरान खान ने जब जज अबू हसनात का तारीखी मुकालमा जो हुआ है वो मैं आपके सामने अब रखने जा रहा हूं। खुफिया साइफर का जैसे में लहराया गया और उसके मदजा जेर बहस लाए गए। ऐसा करना ऑफिसर सीक्रेट एक्ट के तहत है। इमरान खान को वजीर आजम होते हुए ये साइफर का जो केस जो लहराना था जलसे में, ये इनको इजाजत ही नहीं थी। इन्होंने अपनी सियासत को चमकाने के लिए और अपनी सियासत को आगे लाने के लिए ये तरीका इस्तेमाल किया गया और इस पर आपको चार्जशीट किया जाता है। इमरान खान ने जब अबू हसनात से खड़े होकर कहा कि जज साहब इसमें एक और फिक्रा शामिल कर ले, जुल्म ये है क्या जो जनरल बाजवा और डोनाल्ड लू को एक्सपोज किया। जनरल बाजवा और जनरल डोनाल्ड लू बचाने के लिए तमाम ड्रामे किए जा रहे हैं। मुझे सजाए मौत से डर नहीं लगता। साइफर हुकूमत गिराने के लिए लिखा गया था जो मेरी हुकूमत गिरा दी गई। और उसमें एक और आगे लिखते हैं, कहते हैं कि साइफर की अंदर साजिश है जो छुपाई जा रही है और मीडिया को आजाद बोलने भी नहीं दिया जा रहा और ये सिर्फ और सिर्फ रिटायर्ड जनरल बाजवा और डोनाल्ड लू को बचाने की सिवा और कुछ भी नहीं है साइफर में और मुझे मौत से डर नहीं लगता। ये मुकालमा जब शुरू हुआ और इमरान खान साहब ने अदालत में ऊंचा बोला और जज ने उनको बार बार रोकने की बात, फिर इनको जबरदस्ती इमरान खान को बैठाया और जज अबू हसनात के इर्द गिर्द पुलिस भी खड़ी हो गई और फिर वो उठकर वहां से चले गए। फिर इमरान खान के वकील जब मीडिया से गुफ्तगू करते हैं उन्होंने कहा कि फर्द जुर्म तब तक आयद नहीं हो सकता जब तक मुलजिम अपने अंगूठे और साइन ना करे। ना तो इमरान खान ने चार्जशीट पर अंगूठा और साइन किए हैं और ना ही शाह महमूद कुरैशी ने, क्योंकि जज अबू हसनात जब कमरा अदालत में आए तो वो सिर्फ चार्जशीट को गौर से देखी जा रहे थे और उनका मकसद था सिर्फ और आज फर्द जुर्म आयद करना, क्योंकि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी ने फर्द जुर्म की से इनकारी हो गए हैं। उसके बाद इलेक्शन कमीशन भी अडयाला जेल में तौहीन इलेक्शन कमीशन की केस की समाअत के लिए पहुंचता है। उसमें 4 रुकन इलेक्शन कमीशन के वहां पहुंचते हैं और चीफ इलेक्शन कमीशन के अलावा उसमें फवाद चौधरी और इमरान खान के खिलाफ फर्द जुर्म आयद करनी थी। इमरान खान ने उनको भी कहा कि आप कुरान पर हाथ रखें और ये कहें कि आप न्यूट्रल हैं, आप किसी से डिक्टेटरशिप नहीं ले रहे, तो मैं इलेक्शन कमीशन से माफी मांगने को तैयार हूं। और जब उन्होंने कहा कि इस तरह नहीं होगा, आपका केस हम अडयाला जेल में ही सुनेंगे, उन्हें कहा अडयाला जेल में और भी केस लगे हुए हैं, जिसने शौक पूरा करना है एक से एक आकर करता जाए। इससे पहले साइफर वाले होकर गए, आप भी आ गए हैं, तो आप कुरान पे हाथ रखते हैं कि आप न्यूट्रल हैं, आप किसी की डिक्टेटरशिप नहीं ले रहे, तो मैं चीफ इलेक्शन कमीशन से माफी मांगने को तैयार हूं। ये इमरान खान ने बड़ा ही अच्छा कहा, क्योंकि इमरान खान पिछले 1.5 साल से इलेक्शन कह रहे हैं और इलेक्शन कमीशन
ایک باعث ہے اور لگتا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کا الیکشن کمیشن ہے، کیونکہ عمران خان جیسے جیسے الیکشن کمیشن کے فیصلے آتے جا رہے ہیں اور جیسے ان سے بلے کا نشان چھینا جا رہا ہے، اس سے لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن کسی کی ڈکٹیشن لے رہا ہے۔ اس لیے عمران خان نے کہا ہے کہ آپ قرآن پہ ہاتھ رکھتے ہیں تو میں الیکشن کمیشن سے معافی مانگ لیتا ہوں۔ اس کے بعد توشہ خانہ میں عمران خان کے اوپر ان کی ضمانت خارج کر دی گئی ہے۔ جج محمد بشیر نے جو توشہ خانہ میں وہ بھی وہاں پہ موجود تھے اور ان کی حفاظتی ضمانت بائی گرفتاری خارج کر دی گئی ہے، اور عمران خان صاحب کا کل اڈیالہ جیل میں جسمانی ریمانڈ لیا جائے گا، یہ کہنا ہے نیب کا۔ اور اس کے بعد آج سپریم کورٹ میں 6 رکنی بینچ نے سماعت کی انٹرا کورٹ اپیل، جو کہ آپ کو یاد ہے ملٹری کوڈ کے حوالے، جو سویلین کا ملٹری کوڈ جو آرمی میں چلنا ہے، اس کے حوالے سے 23 اکتوبر پچھلے سال جب عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس تھے، ان کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ بنتا ہے، جو کہ اعجاز الاحسن، منیب اختر، یحییٰ آفریدی، مظاہر علی نقوی اور عائشہ ملک پر یہ مشتمل بینچ تھا، 5 رکنی، جنہوں نے آرمی کا سویلین میں ٹرائل کے لیے کہا تھا، اور اس کو انہوں نے کالعدم قرار دیا گیا کہ سویلین کا ٹرائل آرمی میں نہیں چلے گا، ملٹری کوڈ میں نہیں چلے گا۔ اس کے بعد پی ڈی ایم کی حکومت آئی، انہوں نے انٹرا اپیل کی درخواست کی، پھر اس کے بعد 6 رکنی بینچ بنتا ہے۔ اس بینچ میں کون کون ہے یہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ سردار طارق مسعود، امین الدین خان، محمد علی مظاہر، حسن رضوی، عرفان صادق اور مسرت حلالی پہ یہ بینچ مشتمل تھا۔ یہ فیصلہ 5-1 سے آیا، اور یہاں پہ بہت دلچسپ مکالمہ ہوا سردار طارق مسعود، جسٹس طارق مسعود کا اور وکیل لطیف کھوسہ کا۔ انہوں نے لطیف کھوسہ نے کہا جج صاحب آپ کا تو پہلے بھی اس پر رد عمل آ چکا ہے، آپ نے بھی اپنا فیصلہ پہلے دے چکے ہیں، آپ اس کورٹ بینچ کا حصہ نہ بنے تو اچھا ہے۔ جسٹس سردار طارق مسعود نے کہا آپ کون ہوتے ہیں مجھے اس بینچ سے علیحدہ کرنے، یہ میری مرضی ہے میں اس بینچ میں بیٹھوں یا نہ بیٹھوں، میں اس بینچ کا حصہ ہوں گا اور یہ میں کیس میں سنوں گا اور اپنی ججمنٹ بھی دوں گا اور اس بینچ کا حصہ بھی بنوں گا۔ یہ بڑا ایک دلچسپ مکالمہ ہوا سپریم کورٹ میں۔ اس کے بعد 5-1 سے یہ فیصلہ آیا، اور انٹرا کورٹ اپیل میں یہ کہا گیا ہے کہ سویلین کا جو ٹرائل ہے وہ ملٹری کورٹ میں چلے گا، لیکن اس میں 102 قیدی ہے جو 9 مئی کے واقعات میں پی ٹی آئی کے جو ملوث ہیں، ان کا ابھی فی الحال ٹرائل انٹرا کورٹ اپیل نے کہا ہے کہ روک لیا جائے، دوسروں کا ٹرائل شروع کر دیا جائے، جب تک سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ نہیں آتا تب تک ان کا آپ ٹرائل نہ کریں۔ یہ تفصیلی فیصلہ دیکھتے ہیں کب آتا ہے، لیکن جنہوں نے یہ کیا ہے 9 مئی میں جو واقعے میں جلاؤ گھیراؤ میں ملوث ہے، ان کو تو آپ ملٹری کورٹ میں ہی سزا دیں، لیکن جن کو آپ نے غیر قانونی پکڑا ہوا ہے، جو پروٹیسٹ کیا پیسفلی، ان کو بھی آپ ملٹری کورٹ میں ڈالیں گے تو یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوگی۔ اور اس میں مسرت حلالی نے اپنی ان سے اختلافات نہیں کیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ ملٹری کورٹ میں یہ سویلین کا ٹرائل نہیں چلنا چاہیے، یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوگی کیونکہ ان کو فیئر ٹرائل کا موقع نہیں ملے گا، اس لیے میرا اس سے الگ موقف ہے، میں اس سے اختلاف کرتی ہوں، یہ ان کا کہنا تھا۔ اس کے بعد جب عمران خان نے ایک بہت بڑا جیل سے پیغام بھی بھیجا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اپنا منہ کالا کر کے جنہوں نے اس بے شرم کو لاڈلے کو غسل دینے کی کوشش کی ہے، وہ اس میدان میں کھڑا کر اسے انتخاب لانے کی ہمت میں عطا کرے۔
انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ نے اس کو لڑانا ہی ہے تو اس کو اتنی ہمت پیدا کرے کہ وہ میدان میں آ کے الیکشن لڑے. قوم کی چوری شدہ پیسہ، بیرون ملک خریدی کی جائیدادیں پر رسیدوں کو ابھی تک سپریم کورٹ میں اس کی رسیدیں نہیں دی گئیں. یہ کیسا لاڈلا ہے، یہ کیسی حکومت ہے جو آنے والی بنائی جا رہی ہے؟ یہ تو ایک چوروں اور فراڈیوں کی حکومت بنے گی. یہ عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں ایک پیغام بھیجا ہے اور اس میں کہا ہے کہ یہ صرف اور صرف ناانصافی ہے، پی ٹی آئی کو دور رکھا جا رہا ہے الیکشن سے، اس لیے یہ سارا کھیل کھیلا جا رہا ہے. لیکن ابھی پی ٹی آئی بہت مشکل میں ہے. چیئرمین پر ایک سے ایک مقدمے میں گرفتاری ڈالی جا رہی ہے. جب تک الیکشن جیسے سے قریب آتے رہتے ہیں ویسے ویسے عدالتوں کے طریقے اور پروسیکیوشن کے طریقے وہ بھی تیز ہوتے جا رہے ہیں. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کو جیل کے اندر رکھنا انہوں نے طے کر لیا ہے. حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں. اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اللہ حافظ.